आदाब। मौलाना फजल रहमान सटी दिखा के खब्बी मार रहे हैं और मेरे दो कॉलीग्स हैं बड़े अच्छे। एक का नाम है बिलाल और दूसरे का है काशिफ, दोनों कियानी हैं। और मैं अक्सर उनको कुछ न कुछ विचारों को कहता रहता हूँ, लेकिन आज ऐसा लगता है, और वो भी कोई ना कोई ऐसी बात करते हैं, कोई शर्त रख देते हैं और फिर अड़ जाते हैं। तो मौलाना फजल रहमान भी लगता है कि ये कियानी हो गए हैं। बहरहाल जो मामला है वो आईनी तरमीम का है और मुझे लगता है कि डेडलॉक आ गया है, और मेरे पास उसकी बहुत ठोस रीज़न भी है, क्योंकि आज कमेटी का इजलास हुआ और आज इसी एक इशू पर बात करनी है, क्योंकि ये कौमी अहमियत का मामला है, आईन पाकिस्तान का मामला है, कोई और मामला इसके साथ नहीं मिलाना। नाज़रीन, आज खुर्शीद शाह की सदारत एक इजलास हुआ और उनका ये कहना था नवीद कमर का कि मौलाना फजल रहमान का सिर्फ आईनी अदालत के तरीक़ाकार पर इख्तलाफ है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अंदर मौलाना फजल रहमान से जो मुलाकात हुई, जो नवाज शरीफ साहब से रब्ते हुए और जो उनकी दीगर जमातों के साथ बातचीत चल रही है, उन्होंने अपने मुसवदा भी आज शेयर किया। और पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिसने आज अपना मुसवदा शेयर किया। हुकूमत ने मुसवदा और पीपल्स पार्टी ने मीडिया के साथ भी जो है वो शेयर किया मुसवदा। अब उससे पहले पीपल्स पार्टी का मुसवदा पीटीआई ने एक रिपोर्टर के जरिए शेयर कर दिया था, और ये भी एक गैर अखलाकी बात है। लेकिन बहरहाल अच्छा हुआ कि मुसवदा अब तक पहुंच गया और हमें भी पता चला कि पीपल्स पार्टी के मुसवदे में क्या है। लेकिन जो हुकूमती मुसवदा है वो पीपल्स पार्टी के पास है, मौलाना फजल रहमान के पास है और पीटीआई के पास भी है, लेकिन पीटीआई ने वो मुसवदा हमें शेयर नहीं किया। तो मौलाना फजल रहमान ने अब से थोड़ी देर पहले फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उसमें उन्होंने कहा कि हम पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर अपना नया मुसवदा बनाएंगे और कोशिश करें, और अपोजिशन की बातें मान ली जाएंगी तो पेशरफ्त हो जाएगी, आईनी तरमीम भी हो जाएगी। पेशरफ्त कैसे हो सकती है? पीपल्स पार्टी क्या मौलाना फजल रहमान की बैजा बैजा कराने के लिए आईनी तरमीम लाना चाहती है? ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में ये वादा कर रखा था कि वो आईनी अदालत बनाएगी और नून लीग के साथ मिलकर बनाएगी, और बाकी जमातों ने उसके ऊपर साइन किए। मौलाना फजल रहमान ने भी आईनी अदालत पर साइन किया, लेकिन अब मौलाना फजल रहमान पीटीआई के साथ मिलकर खेल रहे हैं और पीपल्स पार्टी को उस विकेट से आउट करना चाहते हैं। ये पीक का बंद है, ये बुनियादी बात है। ये बुनियादी जो एटीट्यूड है मौलाना फजल रहमान का वो ये है कि वो क्रेडिट सारा ले जाना चाहते हैं, फिर सीएम बलूचिस्तान भी ले लेना चाहते हैं, और उसके बाद वो चाहते हैं कि आईनी तरमीम जो है वो हो जाए, बेशक हो जाए, लेकिन आईनी अदालत ना बने। मैंने उनका करीबी ज़राए से बात की तो करीबी ज़राए ने इस बात की तस्दीक की कि जो बिलावल भुट्टो जरदारी की आज जो बात हुई, तो मौलाना ने उनके सामने यही शर्त आयद कर दी कि ठीक है, आप हमें सीएम बलूचिस्तान नहीं देते तो मत दें, लेकिन हम आईनी अदालत नहीं बनाएंगे। हम चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच बन जाए। अब जो पीपल्स पार्टी का मुसवदा है वो बहुत ही क्लियर मुसवदा है, बहुत क्लियर हेडेड है। मौलाना फजल रहमान भी ये कहते हैं कि उसमें कोई अभाव नहीं है, लेकिन वो बहुत प्रोफेशनली बहुत साउंड भी लगता है पाकिस्तान के मौजूदा हालात के कॉन्टेक्स्ट में। पीपल्स पार्टी ने आर्टिकल 186 के खात्मे की तजवीज़ दी है। पीपल्स पार्टी ने सोमोटो का एक्शन ख़त्म करने की तजवीज़ दी है 184, और पीपल्स पार्टी ने 199 में तरामीम तजवीज़ की हैं, आर्टिकल 175 ए में तजावीज़ की हैं, बी सी डी ई कुछ जेरी उसमें ऐड करने की बात की है। वो ये कहती है, पीपल्स पार्टी ये कहती है कि वफाकी सतह पर आईनी अदालत कायम हो, और उस आईनी अदालत का जो सरबराह हो, जो चीफ जस्टिस हो आईनी अदालत का, वो लगे 3 साल की उसकी मुद्दत होगी, लेकिन वो रोटेशन के तहत लगेगा। यानी पहले एक सूबे से, फिर दूसरे सूबे से, फिर तीसरे सूबे से, फिर चौथे सूबे से, ताकि किसी भी सूबे को ये एहसास ना हो कि वो लेफ्ट आउट रह गया है। और उसके जो अरकान हैं वो वफाकी हुकूमत तादाद तय कर देगी, और वो उसके खिलाफ कोई अपील नहीं हो सकेगी उसके फैसले के खिलाफ। जबकि अगर पीपल्स पार्टी बेंच बनाने पर एग्री कर जाती है तो सारा फलसफा ही उलट जाएगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी अगर कॉन्स्टिट्यूशनल बन जाती है बेंच, तो उसके फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बैठ सकता है। ये तो सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को तो कम नहीं किया जा सकता। मौजूदा सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को मौजूदा सूरत में कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट अलग करेंगे तो ही मसाइल हल होंगे, और फिर सुप्रीम कोर्ट पर जो पेंडेंसी का प्रेशर है वो ख़त्म होगा। लेकिन मौलाना साहब ये चाहते हैं कि ये ख़त्म ना हो, पेंडेंसी भी बरकरार रहे, और
اور پی ٹی آئی کی یہ کوشش ہے کہ آئینی ترمیم بھی 2-3 سال کے لیے ملتوی ہو جائے. وہ جسٹس منصور علی شاہ کا ہم سن رہے ہیں کہ ان کا نوٹیفیکیشن تیار ہو رہا ہے اور وہ کچھ دنوں میں جاری ہو جائے گا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا آج فل کورٹ کی ڈیٹ آ گئی ہے اور اس حوالے سے پی ٹی آئی کہتی ہے کوئی جلدی نہیں ہے, ہم کر لیں گے جی, بعد میں کر لیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن بلاول بھٹو زرداری نے اپنی گفتگو میں یہ بھی کہا کہ آپ کے پاس اس وقت چانس ہے کہ آپ سب کے ساتھ مل کر چلیں یا پھر آپ لیفٹ آؤٹ رہ جائیں, آپ باہر رہ جائیں. اب دیکھتے ہیں, مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کل پھر پیپلز پارٹی کا رابطہ ہوگا. کل بھی اجلاس ہونا ہے آئینی کمیٹی کا, اس میں سے کیا نکلتا ہے. حکومت مزے سے بیٹھی سائڈ پہ دہی کھا رہی ہے. حکومت کا مسودہ تو آ گیا, اب اس مسودے میں کیا ہے یہ کوئی نہیں بتا رہا. نہ مولانا نے بتایا, پیپلز پارٹی تو بتا ہی نہیں رہی, اور وہ پی ٹی آئی جس کے بیرسٹر گوہر نے وہ شیئر کر دیا پیپلز پارٹی کا مسودہ کسی ایک چینل کے ساتھ, وہ بھی جو ہے وہ حکومتی مسودہ کیا ہے وہ نہیں بتا رہے, اور پی ٹی آئی اپنی تجاویز بھی نہیں دے رہی. اب اس میں ناظرین جو کنکریٹ اطلاعات ہیں وہ بس یہی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان یہ چاہتے ہیں کہ سارا کچھ پیپلز پارٹی سے لے لیا جائے, سی ایم بلوچستان بھی لے لیں, گورنر خیبر پختونخوا بھی لے لیں, اور اس کے بعد آئینی عدالت بھی لے لیں ان سے, اور بس وہ ایک لالی پاپ دے کے ان کو سائڈ پہ کر دیں. میری اطلاع یہ ہے کہ پیپلز پارٹی یہ اگر نہ ہوئی آئینی ترمیم کے لیے آئینی عدالت کی شرط نہ مانی گئی تو شاید پیپلز پارٹی پھر جو ہے وہ آئینی ترمیم کو ووٹ نہ کرے. اگر پی ٹی آئی اور مولانا فضل الرحمان مل کر بھی حکومت کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں تو تب بھی پیپلز پارٹی شاید پھر اس ترمیم کی مخالفت کرے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی جو ملاقات ہوئی, میں نے آج کچھ لوگوں سے پوچھا جو کل کے ملاقات میں شامل تھے نواز شریف کے ساتھ, ان کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف اور پیپلز پارٹی نے بہت ساری چیزوں پر اتفاق کیا اور مل کر آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا. یعنی نواز شریف صاحب اور بلاول بھٹو زرداری یہ ایک پیج پر ہیں, اور یہ ایک پیج پر ہے تو اسی لیے جو ہے وہ نون لیگ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو ناراض کرنے کا رسک بھی نہیں لے سکتی. البتہ بلاول بھٹو زرداری کی یہ کوشش ہے کہ کنسنسس ہو جائے. وہ کنسنسس لیڈر کے طور پر بھی سامنے آئیں گے اور ایک ایسے لیڈر کے طور پر بھی سامنے آئیں گے جو مختلف معاملات پر اتفاق رائے پیدا کر سکتا ہے. تاہم کیا پیپلز پارٹی بے نظیر بھٹو کے وعدے سے پھرے گی, یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, اور میری اطلاع یہ ہے کہ پیپلز پارٹی بے نظیر بھٹو کے وعدے سے نہیں پھرے گی. اب ناظرین ایک اسی سلسلے میں ایک اور معاملہ بھی ہے, وہ ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا. ان کا ریٹائرمنٹ ڈیٹ بھی آ گئی ہے اور فل کورٹ ریفرنس بھی ہو گیا, لیکن انہوں نے سرکاری خرچ پر ڈنر لینے سے انکار کر دیا. ان کا یہ بڑی خبر ہے, انہوں نے کہا کہ تقریباً 2 ملین روپے لگتے ہیں 20 لاکھ روپے. تو میں یہ جاتے جاتے یہ بوجھ اپنے کاندھے پر نہیں لینا چاہتا, اپنے سر پر نہیں لینا چاہتا کہ میں نے اپنے کھانے کے لیے سرکار کے 20 لاکھ روپے خرچ کر دیے. اور آج ویسے انہوں نے ایک بڑا نظر ثانی کی درخواست ہے پی ٹی آئی کی, اس پر انہوں نے بہت سخت ریمارکس دیا. انہوں نے کہا کہ ایک تو وکیل کو اپنی پلیٹ میں کھانا اتنا ہی ڈالنا چاہیے جتنا وہ کھا سکیں. یعنی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ وکلاء جو ہیں وہ اتنے کیسز لیں جس میں وہ عدالتوں میں پیش ہو سکیں. اور پھر جسٹس مسرت ہلالی نے آج انکار کیا اس بات سے کہ پی ٹی آئی کی نظر ثانی کی درخواست کے لیے کوئی اور ڈیٹ ڈالی جائے. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کا رویہ یہ ہے کہ وہ درخواست دے دیتے ہیں, عدالت میں پیش نہیں ہوتے. ہر عدالت میں پیش ہوتے ہیں, یہاں پیش نہیں ہوتے. یعنی حامد خان صاحب کی جو نظر ثانی کی درخواست ہے وہ ڈیلنگ ٹیکٹکس کے طور پر سپریم کورٹ نے اس کو لیا ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایک اور بات بھی کہی, میرے ساتھی ہیں برا مان جاتے ہیں. انہوں نے کہا کہ کچھ ڈولچی جو ہیں وہ اب جا کے باہر ڈھول پیٹیں گے, لیکن میرے ڈولچی اگر پہلے سپریم کورٹ کا فیصلہ پڑھ لیں تو پھر ڈھول نہیں پیٹ سکیں گے. انہوں نے یہ بھی کہا, انہوں نے کہا کہ یہ جو فیصلہ تھا انتخابی نشان سے متعلق یہ انٹرا پارٹی الیکشن کا فیصلہ تھا, لیکن ڈولچیوں نے اس کو بلے کا نشان واپس لینے کا فیصلہ بنا دیا. لیکن یہ بہرحال اچھی بات ہے ناظرین. چلتے چلتے ایک خبر اور کہ پی ٹی آئی نے یہ دھمکی دے دی ہے کہ اگر عمران خان سے ان کی بہنوں کو نہ ملنے دیا گیا تو 15 اکتوبر کو یعنی ڈی چوک پر آ جائیں گے, یعنی ایک بار پھر یہ مظاہرہ کریں گے. اب سے کچھ دیر پہلے یہ شیخ وقاص اکرم نے کیا ہے. یعنی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ پٹیشن لے کر گئے اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے دونوں طرف کی گفتگو سننے کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ کوئی ایشو نہیں ہے, 17 تاریخ تک پابندی ہے, اس کے بعد آپ مل لیں. 17 تاریخ تک آر سی او کانفرنس ہے, سیکیورٹی کے ایشوز ہیں, اس کے بعد آپ مل لیں. اب عمران خان یہ چاہتے ہیں اور پی ٹی آئی یہ چاہتی ہے کہ سنگل آؤٹ کر کے عمران خان کو ملاقاتوں کی اجازت دی جائے. ڈیرہ جیل میں تمام قیدیوں پر پابندی عائد کی گئی ہے, لیکن
پی ٹی آئی کا یہ جو ڈی چوک پر آنے کی دھمکی ہے، یہ معاملات کو پھر گڑبڑ کرے گی. لیکن امپورٹنٹ سوال یہ ہے ناظرین کہ کیا علی امین گنڈا پور آئیں گے؟ میرا نہیں خیال کہ اس بار علی امین گنڈا پور آئیں گے، کیونکہ وہ پوری طرح سے آن بورڈ ہیں اب، اور انہوں نے میری اطلاع کے مطابق انہوں نے وعدہ بھی کر لیا ہے کہ وہ اچھے بچے بن کر رہیں گے، ورنہ ان کے خلاف وہ جو بغاوت کا مقدمہ ہے پھر وہ بھی چلے گا. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے، باقی آپ کو اطلاعات کل فراہم کریں گے. مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ.